नाज़रीन वेलकम बैक। एक बार फिर आपको खुशामदीद कहते हैं। ब्रेक पे जाने से पहले हम बात कर रहे थे कि सीजे साहब इस वक्त सुप्रीम कोर्ट में मौजूद हैं। वहां एक लाजब बेंच भी तश्कील दे दिया गया है जो इस मुकदमे की समाअत कर रहे अटॉर्नी जनरल को भी तलब कर लिया गया और उस हवाले से कहा जा रहा है कि बहुत जल्द कोई अहम पेशरफ्त होने वाली है। अली अहमद कुर्द साहब हमें ज्वाइन कर रहे हैं, क्वेटा से हमारे साथ मौजूद हैं, साबिक सदर रह चुके हैं सुप्रीम कोर्ट बार एसोसिएशन के। अस्सलाम वालेकुम कुर्द साहब। आप कैसे हैं जी? ठीक ठाक जी, बस फाइन, शुक्र अल्लाह का। जी कुर्द साहब, आपको क्या लग रहा है, जैसे सीजे साहब इस वक्त सुप्रीम कोर्ट में मौजूद हैं, मौजूद जज साहिबान भी वहां पे हैं, समाअत शुरू हो चुकी है, अटॉर्नी जनरल को तलब कर लिया गया, आपको क्या लग रहा है अब जो हुकूमत की जानिब से अपॉइंटमेंट की गई जजेस की कि एक को सुप्रीम कोर्ट में तैनात कर दिया गया, दूसरे जज को लाहौर का हाई कोर्ट का वहां पे सीजे बना दिया गया, तो इस ऑर्डर को अब सुप्रीम कोर्ट रद्द कर सकती है? कोर्ट क्या किस तरह से तमाम तर मामलात का जायजा लेगी? आपने तो बहुत सवालात एक ही सवाल में समो कर पेश किए। देखिए, जिस तेजी से हालात या वाकयात आगे की तरफ जा रहे हैं, मैं समझता हूं कि इतनी तेजी से हालात वाकयात को नहीं जाना चाहिए। देखिए, जितने भी लोग हैं सारे बहुत ही जिम्मेदार किस्म के लोग हैं। मैं समझता हूं कि ऐसे नहीं, एक नोटिफिकेशन जारी हुआ है ऐवान सदर से, मेरी एक अपनी राय है और मैं बिल्कुल जो मेरी सोच होती है मैं खुदा को हाजिर नाजिर जान के कहता हूं कि बगैर किसी लगी लिपटी के मैं कहता हूं कि इस सिलसिले में एक जजिस का केस पहले से मौजूद है, उसमें एक प्रिंसिपल सेट कर दिया गया था कि जब भी सुप्रीम कोर्ट में कोई वैकेंसी होगी, सीनियरिटी की बुनियाद पर जो भी चीफ जस्टिस होगा सीनियर मोस्ट तमाम सूबों में, उसको एलिवेट किया जाएगा। मेरे नजदीक इस वक्त ख्वाजा साहब की कि जो मौजूदा चीफ जस्टिस होंगे वो उनके पास ये ऑर्डर है, उनकी सवाबदीद है, उनका इख्तियार है कि वो जिसको अपॉइंट करें, वो जिसको नॉमिनेट करना चाहें उस जज को गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान वो जो है। नहीं देखिए चीफ साहब, चीफ जस्टिस साहब सुप्रीम कोर्ट, उनके बहुत काबिल एहतराम है, मान लिए बहुत ज्यादा काबिल एहतराम है, उनकी राय में एक बहुत बड़ा वजन है, सब कुछ है, मगर बात यह कि वो भी तो जजिस केस की बुनियाद पे बात करेंगे ना। जजिस केस में तो ये फैसला हुआ था जो सीनियर होगा उसको आगे ले जाया जाएगा। तो इस वक्त मैं ये समझता हूँ कि जो नोटिफिकेशन है मैं समझता हूँ सही है, बिल्कुल उसमें कोई बात नहीं ऐसी। आप कह रहे हैं कि बिल्कुल ठीक। अतर बिन अल्लाह साहब, यहाँ पे आप कुछ ऐड करना चाहेंगे? आपने भी अल जहाद ट्रस्ट का हवाला दिया था। मेरे लिए कुर्द साहब बहुत काबिल एहतराम है, लेकिन उन 216 सफ़ों में बिल्कुल आप कह रहे हैं हाई कोर्ट से सुप्रीम कोर्ट जाने के लिए असूल नहीं है। उसमें है कि अगर किसी हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस की जगह खाली होती है तो सीनियर मोस्ट जज का एक लेजिटिमेट एक्सपेक्टेंसी होती है। यहां पे मसला यह है कि दोनों जज साहिबान जो हैं वो मुत्तफिक हैं और इस वजह से आपने खुद ही बताया कि दोनों जो है वो ओथ लेने के लिए तैयार नहीं है, तो उसमें वो जजेस केस जो है इनके केस में कम से कम इररेलेवेंट हो जाता है। लेकिन उस 216 सफ़ों में सबसे ज्यादा जो तशरीह है वो इस लफ्ज कंसल्टेशन की गई है। अब मैं इस चीज पे मुत्तफिक हूं कि कोई आसमान वो नहीं गिरेगा अगर सीनियर जज ऊपर, लेकिन जहां पे गैर आईनी काम हो रहा है वो ये हो रहा है कि वो मुशावरत नहीं हो रही और ये बज़ाहिर एक अना का मसला बन रहा है। और उसके तसलसल में अगर आप जजेस की जो हाई कोर्ट में तकर्रुरी की समरी जिस तरह रुल गई है, अगर आप उसको देख लें, फिर जिन लोगों को आपने बिठा दिया है जिनके ऊपर संगीन इल्जामात हैं, जो जजों जैसे ओहदे के लिए लोगों के को रोकेंगे, ये इस मुल्क के लिए अच्छा नहीं है। जजेस केस पे बिल्कुल अमल होना चाहिए, लेकिन चूंकि दोनों जज साहिबान इस केस में मुत्तफिक हैं, बिल्कुल और वो नहीं आना चाहते। अली अहमद कुर्द साहब बड़ी वजाहत से बयान किया है अतर बिन अल्लाह साहब ने, आपके कोलीग भी हैं, तो आप मुत्तफिक हैं? जो उन्होंने पॉइंट उठाया, उन्होंने कहा कि दोनों जज रजा कराना मैं उनकी बात को मैं नहीं, जिन जैसे ख्वाजा साहब और साकिब साहब ये कहते हैं कि वो उनका मुत्तफिक होना लाजमी है, इससे मैं एग्री नहीं करता हूँ। ये तो कोई बात ही नहीं है कि इस तरह ख्वाजा साहब तो कहें कि मैं सारी जिंदगी चीफ जस्टिस लाहौर हाई कोर्ट बन के बैठा रहूंगा, ऐसी तो बात नहीं है। एक सिस्टम है, एक जजेस केस है, बड़ी मुश्किलों के बाद उसमें कोई प्रिंसिपल सेट किया गया, कोई एक असूल बनाया गया है। देखिए, मैं ये कहता हूं कि इस वक्त पाकिस्तान का जो सदर है वो भी और सुप्रीम कोर्ट का जो चीफ जस्टिस है वो भी ये सारे पाबंद हैं, जो भी जजेस केस में जो असूल तय किए गए थे उसके मुताबिक जाएंगे। तो लिहाजा मैं ये कहता हूं कि चीफ जस्टिस साहब ने जो रिकमेंडेशंस की थी
اس میں میں تو یہ کہتا ہوں ان کو خود یہ کہنا چاہیے تھا کہ ججز کیس کے مطابق وہ خواجہ صاحب کو سپریم کورٹ میں لے جا رہے ہیں اور ثاقب نثار صاحب کو جو ہے لاہور ہائی کورٹ کا چیف جسٹس آپ ججز کیس کا حوالہ دے رہے ہیں کرد صاحب. چیف جسٹسز چونکہ عدلیہ کے سربراہ ہوتے ہیں وہ بہتر پوزیشن میں ہوتے ہیں یہ بتانے کے کہ کون کسی عہدے کا اہل ہے کہ نہیں ہے. عین ممکن ہے کہ چیف جسٹس صاحب کی نظر میں خواجہ شریف صاحب سپریم کورٹ کے اہل نہ ہو. دیکھیں یہ وہ چیزیں مجھے نہیں پتا لیکن نہیں میں عرض کروں میں ایک مثال دے رہا ہوں. دیکھیں ایک مثال دے رہا ہوں اس لیے دیکھیں دوبارہ ججز کیس میں وضاحت سے لکھا ہوا ہے کہ صدر جو ہے وہ چونکہ اس اہل نہیں ہے کہ فٹنس ہاں کسی کے خلاف کوئی انٹیلیجنس کی کوئی رپورٹ ہے کوئی اس طرح کی کوئی رپورٹ ہے اس پہ یہ ججز کیس 216 صفحے وہ علی احمد کرد صاحب بار بار کہہ رہے ہیں بڑی وضاحت سے بیان کیا اور چیف جسٹس آف پاکستان کی مشاورت شامل ہونی چاہیے تمام تر ڈیسیژن میں. اور ایک وہ پوائنٹ اٹھا رہے ہیں کہ وہ سی جے صاحب بہتر طور پہ سمجھ سکتے ہیں کہ کس جج کو کہاں پوائنٹ ہونا ہے کس کو نہیں. مثال جیسے ہم لیتے ہیں کہ کیبنٹ میں کسی کو اگر اپوائنٹ کرنا ہے وزیر اعظم ڈیسائیڈ کرتا ہے صدر ڈیسائیڈ کرتا ہے کہ فلاں منسٹر کو یہ پوسٹ دیجیے. کیا یہ پوائنٹ ان کا ٹھیک ہے آپ اگری کر رہے ہیں اس سے؟ ہیلو جی کرد صاحب آپ سے میں نے سوال کیا. یہ میں نے آپ کی بات سنی نہیں. دیکھیں میں نے آپ کی بات نہیں سنی. بہرحال میں یہ کہتا ہوں کہ ابھی اس وقت اس کا مطلب اس ملک میں سب سے اہم ترین میرے نزدیک اہم ترین جو شخصیت ہے وہ چیف جسٹس آف پاکستان نہیں وہ صدر پاکستان نہیں بلکہ خواجہ شریف صاحب ہے. خواجہ شریف صاحب کی بنیاد پہ اس کا مطلب ایک 3 ججز کا بینچ بیٹھ گیا ہے اور آنریبل چیف جسٹس خود سپریم کورٹ چلے گئے. اس کا مطلب ہمارا سارا سسٹم ایک آدمی کے ارد گرد گھوم رہا ہے. خواجہ شریف صاحب ہمارے نزدیک سسٹم اہم ہے. ہمارے نزدیک وہ تحریک اہم ہے جس میں لاکھوں لوگوں نے 2 سال تک قربانیاں دی ہیں. یہ آج جو لوگ بھی بیٹھے ہیں آج صدر پاکستان جو بیٹھا ہے آج جو پارلیمنٹ بیٹھی ہے آج جو عدلیہ بیٹھی ہے یہ لوگوں کی قربانیوں سے آئی ہے. اس کو کہ ایک خواجہ شریف صاحب کے لیے جو اس کو قربان نہیں کیا جائے. دیکھیں جی میں اس حد تک میں کرد صاحب سے متفق ہوں لیکن اہم یہ چیز ہے کہ جو مشاورت کا لفظ کا آئین میں لکھا ہوا ہے اور جو وہ زیادہ امپورٹنٹ ہے. شاہ صاحب نے کہا کہ خواجہ شریف صاحب کے لیے the whole thing is میرے لیے آپ کو کیا لگ رہا ہے کہ افراد زیادہ اہم ہے اہم ہے یا ادارے اہم ہیں؟ میرے لیے نہ خواجہ شریف میرے لیے نہ خواجہ شریف اہم ہے نہ آصف زرداری اہم ہے نہ کوئی اور اہم. آئین میرے لیے اہم ہے. آخری بات مختصر ٹائم بہت کم ہے آپ بتائیں ادارے اہم ہیں افراد اہم ہیں کون اہم ہے پاکستان کے لیے اس وقت؟ آئین ہے قانون کون سی چیز اہم آپ کو؟ پاکستان کے لیے آئین سب سے زیادہ اہم ہے. آئین جو کہتا ہے تو اس کو آج عمل درآمد نہیں ہوا. کچی پکی کا قاعدہ نہیں ہے. آئین بڑا ایک مقدس کتاب ہے. اگر نہیں کسی کو سمجھ لگتی اس کا کیا علاج ہم کریں؟ یہاں خواجہ شریف از امٹیریل. کیا بات آپ کرتے ہیں؟ پاکستان کا آئین سب سے زیادہ اہم ہے اور آج کہا جا رہا ہے کہ آج اس طریقے سے اگر مذاق اڑایا جائے گا اس طریقے سے مذاق اڑائے گا. دیکھیں آئین بالکل سب سے زیادہ مقدس ہے لیکن ہر انسٹیٹیوشن کی اپنی جگہ ہوتی. یہاں پر آپ نے خود سنا خورد صاحب نے کہا کہ خواجہ شریف از اے پرسن. انہوں نے آپ کو نہیں ہم نے شروع میں کہا کہ ہم قانون کی پاسداری کریں گے لیکن ہم شخصیات کی پاسداری میں جو لفظ کنسلٹیشن ہے مشاورت ہے وہ اہم ہے. نہ زرداری صاحب اہم ہے نہ خواجہ شریف اہم ہے نہ ثاقب نثار ہے نہ چیف جسٹس صاحب ہے. 177 میں ایک اور بات ہے 177 میں ایک اور بات ہے. فرض کرو اگر وہ ہوتی تو پھر کرد کا اسلام کا یا کسی کا اور کا کیا خیال ہوتا. 177 میں اس بی بھی ہے اس کی 2B بھی ہے اس میں یہ ہے کہ اس شخص کو بھی سپریم کورٹ کا جج بنایا جا سکتا ہے جو 15 سال کا وکیل ہو. اس کو بھی بنایا جا سکتا ہے اگر وہ بن جاتا. پھر ہم کہہ رہے ہیں کہ آپ فیوریٹزم نہیں کریں. یہ خواجہ چلیں یہ ساری ہمیں جو نظر آیا کہ انا زیادہ اس میں دکھائی گئی ہے نہیں
یہ ملک کو تباہ کرنے کی بات اور ہے. اس لیے کیا بات آپ گورنمنٹ کو کرتے ہیں؟ بعض وقت ایک صحیح فیصلہ اور لینا بات ہے. پڑتا ہے، تب فیصلے لینے انا کو بھی ہم سب انا کی اور تعریف ہے. ہم کسی کے انا پرسنل کی اور خواہشات تعریف پر ہے، حکومت خودداری نہیں کی اور کر تعریف سکتے. ہے، اور فلشنس کی اور تعریف ہے. پولشنس کی یہ اور تعریف ہے. فولشنس نہیں ہے، بہت یہ عام گورنمنٹ بات کا کی صحیح ظفر علی شاہ فیصلہ صاحب نے. ہے. بہت بہت شکریہ اطہر بن اللہ صاحب، ظفر علی شاہ صاحب، آسمہ ارباب عالمگیر صاحب. پروگرام میں بات ہوئی، سب کا یہ کہنا تھا کہ ضد جو ہے وہ زیادہ امپورٹنٹ نہیں ہے. ادارے اور اس کے نزدیک آئین سب کے نزدیک جو ہے وہ زیادہ امپورٹنٹ ہونا چاہیے، افراد کی زیادہ امپورٹنس نہیں ہونی چاہیے. اور اس وقت سپریم کورٹ کا جو شارٹ آرڈر آیا اس کے تحت جو ہے جو صدارتی جو حکم تھا، جو نوٹیفیکیشن تھا، اس کو کالعدم قرار دے دیا گیا. اس کے ساتھ ان سیشن سے آسمہ چودھری کو اجازت دیجیے. اللہ حافظ.